बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। पेशे खिदमत है नावल कब्र का बेटा, एपिसोड नंबर 6। रात का आखिरी पहर था। मैंने चाय का आखिरी घूंट लेकर कप जमीन पर रखा ही था कि मुझे दूर से हल्के से शोर की आवाज महसूस हुई। जग्गू ये आवाज महसूस न कर सका। मैं एकदम उछलकर खड़ा हुआ। मुझे खड़ा होता देखकर जग्गू भी फुर्ती से खड़ा हुआ। वो हैरत से मेरी तरफ तके जा रहा था। माई बाप, क्या हुआ? वो लोग आ गए हैं जग्गू, फौरन मेरे साथ आओ। मैं किसी सहमी चीते की तरह घबराया। हम तेजी से बाहर निकले। हमें बाहर आता देखकर जग्गू के साथी भी हमारे पीछे लिपके। मैं तकरीबन दौड़ रहा था। अब शोर की आवाज वाज़ेह हो गई थी। हम आवाज के सिंह भागे। अचानक गोलियां चलने की आवाजें आने लगी। जग्गू और उसके साथी बड़ी तेजी के साथ मेरे आगे और दाएं बाएं आ गए थे। मैं समझ गया कि उन्होंने मुझे अपनी हिफाजत में ले लिया। मुझे उनकी वफादारी देखकर बड़ी खुशी हुई। गोलियों की आवाजें सुनकर बस्ती वाले जाग गए थे। मेरे कहने पर जग्गू और उसके साथियों ने चिल्ला चिल्लाकर बस्ती वालों को घरों के अंदर रहने का कहा। मैं नहीं चाहता था कि कोई बेगुनाह मुजरिमों की या हमारी गोलियों का निशाना बन जाए। लोगों ने इस हिदायत पर पूरी तरह अमल किया। मुझे अपने आदमियों के ठिकानों का इल्म था, इसलिए मेरी नजरें तेजी से मुखालिफ सिम्त में गर्दिश कर रही थी। फिर मेरी अंधेरे में देखने वाली कुव्वत ने मुझे एक मुखालिफ की निशानदेही कर दी थी और उसके साथ ही मेरी पिस्टल से निकलने वाली गोली ने अपना काम कर दिखाया। जवाब में एक कुर्बनाक चीख फिजा में गूंजी। उसके साथ ही मैंने तेजी से अपनी जगह छोड़ी, क्योंकि मैं जानता था कि मुखालिफ मेरी गोली से निकलने वाले शोले की रोशनी में मेरी पोजीशन समझ जाएंगे। और वही हुआ। ठीक उसी जगह 3-4 फायर हुए, मगर अब मैं उस जगह से काफी दूर था। मुजरिम वो काम न कर सके जो मैंने किया था, और यही गलती उनकी जिंदगी की आखिरी गलती साबित हुई। मैंने ठीक उस जगह फायर किए जहां से मुझे उनके शोलों की रोशनी नजर आई थी। एक बार फिर फिजा में 2 खौफनाक चीखें बुलंद हुई। मैंने अपनी दाएं जानिब देखा। अंधेरा होने के बावजूद मुझे जग्गू के चेहरे पर हैरत के बेशुमार साए रक्स करते नजर आए। वो यकीनन इस बात पर हैरान होगा कि मैं अंधेरे में किस तरह चीख टाक निशाने लगा रहा था। जग्गू के साथी भी अंदाजे से मुजरिमों पर गोलियां बरसा रहे थे। अचानक मैंने महसूस किया कि मुजरिम अब भाग निकलने की फिक्र में है, क्योंकि उन्होंने अब अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी थी। उनकी आवाज अब दूर होने लगी। मैंने कड़क कर अपने साथियों को हुक्म दिया, कोई बचकर न जाए, घेरे में ले लो सबको। इतनी ही देर में जग्गू के बाकी साथी भी पहुंच गए। मेरी हिदायत पर पूरी तरह से अमल हुआ था। जग्गू के साथियों ने एक वसी दायरे में फैलकर मुजरिमों के भागने के तमाम रास्ते मसदूद कर दिए। मैंने फायरिंग बंद कर दी थी, क्योंकि इस तरह अपने ही किसी साथी को गोली लगने का खतरा था। अचानक मुझे 2 आदमी अपनी तरफ भागते नजर आए। जग्गू ने अपनी पिस्टल सीधी की, मगर मैंने उसे रोक दिया। क्या करते हो बेवकूफ, इस तरह अपने किसी आदमी को भी गोली लग सकती है। जग्गू का पिस्टल वाला हाथ जल्दी से नीचे हुआ। वो लोग कुछ और नजदीक आए। मैं बगोले की तरह अपनी जगह से उछला और फिजा में कलाबाजियां खाता और कभी किसी लट्टू की तरह घूमता हुआ ऐन मुजरिमों के सर पर पहुंच चुका। और फिर मेरे हाथ में मौजूद पिस्टल शोले उगलने लगी। कुछ ही लम्हों में तमाम मुजरिम अपने अंजाम तक पहुंच चुके थे। मैंने पूरी तसल्ली करने के बाद कि अब कोई मुजरिम बाकी नहीं बचा, आवाज देकर जग्गू को बुलाया। जग्गू के साथ साथ दूसरे साथी भी करीब आए। फिर उन सब ने मिलकर एक फलक शगाफ कहकहा लगाया, शेरू दादा जिंदाबाद। और नारे की गूंज सुनकर धड़ाधड़ दरवाजे खुलने लगे। लोगों की घरों की बंद लाइटें जलाना शुरू कर दी। जग्गू और उसके साथी मेरे गिर्द दीवानावार नाच रहे थे और उन लोगों के दरमियान खड़ा मैं मुस्कुरा रहा था। अचानक ही मैंने खान की जीप को बस्ती में दाखिल होते देखा। मैंने हाथ के इशारे से दूर से ही खान को खुशामदीद कहा। खान और उसके साथी तेजी से चलते हुए मेरे नजदीक पहुंचे। खान ने करीब पहुंचकर बेताबी से पूछा, क्या हुआ दादा, ये फायरिंग कैसी थी? खान साहिब, मुजरिमों ने आज फिर बस्ती पर अपने शिकार की तलाश में शब खून मारा था, मगर जग्गू और इसके साथियों की शानदार कारकर्दगी की बदौलत वो बुरी तरह नाकाम रहे। मैंने मुख्तसर सी तफसील बताई। तो क्या मुजरिम भाग गए, कोई पकड़ा नहीं गया? खान ने पूछा। अरे खान साहिब, हमारा माई बाप के होते हुए वो जालिम का बच्चा कैसे भाग सकता था? इधर आकर देखो ना, उनकी लाशों का ढेर पड़ा है। ये सब का सब अकेले हमारे माई बाप ने ढेर किया है। देखो ना, आगे आओ, जग्गू ने बड़े फहरिया अंदाज में कहा।
ونڈرفل شیرو دادا، یہ تو واقعی آپ نے کمال کیا۔ ونود جیب سے ٹارچ نکالو، خان نے مسرت بھرے انداز میں میرا ہاتھ دبا کر کہا۔ ونود نے ٹارچ نکال کر روشن کی۔ یہ ایک چھوٹا سا میدان تھا اور آس پاس کے مکانوں میں روشنی ہونے کے باوجود یہاں خاصے اندھیرا تھا، اس لیے ٹارچ چرانی پڑی تھی۔ ہم نے ٹارچ کی روشنی میں میدان میں مختلف جگہوں پر گرے ہوئے مجرموں کی لاشوں کو دیکھا، وہ سب ختم ہو چکے تھے۔ یہ تعداد میں کل 7 تھے اور سب کے سب گولیوں کا شکار۔ نہیں کمشنر صاحب، اتنا وقت نہیں ہے، میں نے تلخی سے کہا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ مگر دادا، میں… کمشنر جلدی سے کھڑا ہو کر منمنایا۔ مجھے کچھ اور سوچنے دے، میں نے اسے خاموش رہنے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ پھر چند لمحوں کے بعد میں نے پولیس کمشنر کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، سنیے کمشنر صاحب۔ میں نے انہیں پورا پروگرام سمجھایا۔ کچھ پشو پیش کے بعد کمشنر اس پر تیار ہوا۔ اس کے ساتھ ہی جگو اپنے تمام ساتھیوں سمیت بستی میں پہنچ گیا۔ صرف 10 منٹ میں وہ پوری بستی کے مردوں اور عورتوں کو اکٹھا کر کے لایا۔ پولیس کمشنر اور دوسرے لوگ اتنی دیر میں واپس جا چکے تھے۔ پروگرام کے مطابق انہیں آدھے گھنٹے کے بعد مندر میں پہنچنا تھا۔ جگو نے انہیں ساری بات اچھی طرح سمجھائی۔ لوگ جان کر بری طرح مشغول ہو چکے تھے۔ باہر شور کی آواز سن کر میں پروقار انداز میں چلتا ہوا ڈیرے سے باہر نکل آیا۔ مجھے دیکھ کر لوگوں کا جوش و خروش عروج پر پہنچ گیا۔ وہ میرے نام کے نعرے لگا رہے تھے اور ساتھ ہی دھرم ناتھ کو گالیاں بھی دے رہے تھے۔ یہ 400-500 لوگوں کا اچھا خاصا ہجوم بن چکا تھا۔ میں نے ہاتھ اٹھا کر انہیں خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ مجمع پر ایک دم سکوت چھا گیا۔ میں نے پر اسرار انداز میں کہا، بہنوں اور بھائیوں، میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ بہت جلد آپ کا مجرم آپ کے قدموں میں ہوگا۔ میں نے اپنا وعدہ پورا کیا، بس چند لمحوں کی بات ہے، آپ کا مجرم آپ کے سامنے ہوگا۔ وہ درندہ مندر کا پجاری بن کر آپ لوگوں کو دھوکہ دے رہا ہے۔ اس کے نزدیک کوئی لڑکی ہندو ہے اور نہ مسلمان، بس وہ اپنی ہوس پوری کرنا چاہتا ہے۔ پولیس اس کے اثر و رسوخ کی وجہ سے اس پر ہار ڈالنے سے گھبرا رہی ہے۔ ہمیں اپنا مجرم خود پکڑنا ہوگا۔ اب بھی اس نے ایک لڑکی کو چھپا رکھا ہے اور بھی بہت سے بے گناہ اس کی قید میں ہیں۔ ہمیں اس کے مکروہ چہرے کو بے نقاب کرنا ہے، قانون کو اس کا اصلی چہرہ دکھانا ہے۔ کیا آپ لوگ میرا ساتھ دیں گے؟ ہم سب تمہارے ساتھ ہیں، ہم شیرو دادا کے ساتھ ہیں، لوگوں نے پرجوش انداز سے جواب دیا۔ تو پھر چلے آؤ میرے ساتھ، میں نے گرجدار آواز میں کہا۔ لوگ نعرے لگاتے ہوئے میرے پیچھے چل پڑے۔ ہجوم مجرم کو پہچان کر بے قابو ہو رہا تھا۔ ان کا جوش و خروش قابل دید تھا۔ خود میرا بھی عجیب حال تھا۔ دھرم ناتھ سے براہ راست ٹکراؤ کے خیال سے میرا خون جوش مار رہا تھا۔ انسانیت کے ایک دشمن کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے میرا دل اتنی تیزی سے دھڑک رہا تھا جیسے ابھی سینہ پھاڑ کر باہر آ جائے گا۔ آدھے گھنٹے کے بعد ہم لوگ مندر کے قریب پہنچ چکے تھے۔ میں سب سے آگے تھا۔ میرے دائیں طرف جگو اور بائیں طرف جگو کا ایک اور دلیر ساتھی رامو تھا۔ جگو اور اس کے ساتھی پوری طرح مسلح تھے۔ میں خود بھی پوری طرح تیار تھا۔ مندر کی سیڑھیاں چڑھتا ہوا میں مندر کے صحن میں داخل ہو چکا تھا۔ لوگوں کے نعروں میں مزید شدت آ گئی تھی۔ مندر ان کے شور کی گونج سے تھرا رہا تھا۔ کان پڑی آواز بھی سنائی نہیں دے رہی تھی۔ شور شرابے کی آواز سن کر پوجا میں مصروف پجاری اور دیوداسیاں پوجا چھوڑ کر باہر نکل آئے اور حیرت سے نعرے لگاتے ہوئے ہجوم کو دیکھنے لگے۔ سب سے کھڑا پجاری راج پال غصے سے لوگوں کو گھورتے ہوئے کئی پاگل کتے کی طرح گھر آیا۔ یہ کیا بات ہے، کیوں شور مچا رہے ہو؟ یہ مندر ہے، تمہارے باوا کا گھر نہیں۔ بھگوان کے گھر میں نعرے لگاتے ہوئے تمہیں شرم نہیں آتی؟ خاموش ہو جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ کالی ماتا تم سب کو جلا کر بھسم کر ڈالے۔ لوگوں پر راج پال کی کسی بات کا کوئی اثر نہ ہوا۔ وہ اسی طرح دھرم ناتھ کے خلاف نعرے لگا رہے تھے۔ چپ ہو جاؤ مورکھو، دھرم ناتھ جی جیسی مہان کالی ماتا کے بھگت کے خلاف اپنی گندی زبان بند کرو، ورنہ دھرم ناتھ جی… میں نے ہاتھ اٹھا کر ہجوم کی طرف اور پھر خونی نگاہوں سے راج پال کی طرف دیکھا، اور دھرم ناتھ کے پالتو کتے اپنا بادشاہ بن کر اور اس راکشس کو ہمارے حوالے کر دے۔ آج اس عزتوں کے بیپاری کا یوم حساب ہے، میں نے گرم ہو کر کہا۔ مجمع میں ایک دم سناٹا چھا گیا۔ راج پال کے چہرے پر کئی رنگ بدلے۔ دیوداسیاں خوفزدہ نظروں سے میری طرف دیکھ رہی تھی۔ راج پال اب راہ راست مجھ سے مخاطب ہوا، لیکن اس کی آواز صاف طور پر لرز رہی تھی۔ وہ پہلے جیسا جوش و خروش نہیں تھا اس کے لہجے میں۔ کون ہو تم؟ تمہیں یہ جرت کیسے ہوئی کہ تم ہمارے مہاراج کے خلاف اناپ شناپ بکو؟ خاموش ہو جا کسی دلال کی اولاد، زیادہ بک بک کی تو زبان گدی سے کھینچ لوں گا۔ میں تمہیں آخری بات حکم دیتا ہوں کہ اس بہروپیوں کو ہمارے حوالے کرو، ورنہ تیرا وہ حشر کروں گا کہ تیری نسلیں بھی یاد رکھے گی۔ میں نے چند قدم آگے بڑھ کر کہا۔ اب راج پال اور اس کے ساتھیوں کے چہروں پر خوف کی پرچھائی صاف نظر آ رہی تھی۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ ابھی تک دھرم ناتھ سامنے نہیں آیا تھا۔ راج پال نے اپنی گھبراہٹ پر قابو پانے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے ایک بار پھر اپنی زبان کھولی، مگر اب وہ منت بھرے انداز میں بول رہا تھا، دیکھو مہاشے، میں نہیں جانتا کہ تم کون ہو
اور یہ لوگ مہاراج سے کیا چاہتے ہیں؟ مہاراج اندر پوجا میں مصروف ہے، پرنتو تم یہ آخر ہوا کیا ہے؟ تم لوگوں کو یقیناً مہاراج کے بارے میں کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ اوے دھرم ناتھ کے دلال، یہ ہمارے مائی باپ ہے شیرو داتا، اور تو جانتا ہے کہ ہم سب لوگ یہاں کیوں آئے ہیں؟ تم سب دھرم ناتھ کے ساتھ مل کر ہماری بہنوں اور بیٹیوں کو اغوا کرتے ہو، پھر انہیں ختم کر دیتے ہو۔ تمہاری کالی کرتوتیں ہم سب جان چکے ہیں۔ ابھی تم نے مندر میں ایک لڑکی کو چھپا رکھا ہے، سیدھی طرح اس حرامی دھرم ناتھ کو ہمارے حوالے کرو ورنہ۔ جگو کڑک کر بولا۔ رام رام رام۔ راجپال یہ سن کر خوف سے کانپنے لگا، مگر پھر بھی ہٹ درمی سے بولا، بالکہ تم سے کوئی بھول ہو گئی ہے۔ دھرم ناتھ جی جیسے سچے اور مہان پجاری ایسا پاپ نہیں کر سکتے۔ ضرور تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے۔ تم ایسے نہیں مانو گے۔ جگو، اس کتے کو باندھ کر چھت سے لٹکا دو، میں نے سرد لہجے میں کہا۔ جو ہی جگو اور اس کے ساتھی آگے بڑھے، دیوداسیا چیخیں مارتی ہوئی اندر بھاگی، دوسری پجاری بھی خوفزدہ ہو کر پیچھے ہٹ گئے۔ راجپال نے گھبرا کر بھاگنے کی کوشش کی، مگر جگو نے ایک ہی جس میں اسے قابو کیا اور چند لمحوں بعد ہی میرے حکم کی تعمیل ہو چکی تھی۔ میں نے گرج کر کہا، دھرم ناتھ باہر نکل بزدل، اور دیکھ اپنے چیلے کا انجام۔ کتے، تیرا انجام اس سے بھی زیادہ خوفناک ہوگا۔ راجپال رسی سے بندھا الٹا لٹکا بری طرح سے ہاتھ پاؤں مار رہا تھا۔ دوسرے پجاری بے بسی سے دور کھڑے یہ سب کچھ دیکھ رہے تھے۔ دیوداسیاں پوجا ہال کے بڑے دروازے پر کھڑی خوفزدہ نظروں سے کبھی راجپال کو دیکھتی اور کبھی اندر دیکھنے لگتی، جہاں شدید دھرم ناتھ چھپا بیٹھا تھا۔ میں جان بوجھ کر ابھی تک دھرم ناتھ کو ڈھیل دے رہا تھا، میں اسے اتنی جلدی مارنا نہیں چاہتا تھا۔ راجپال ان منتوں پر اتر آیا تھا، وہ رو رہا تھا، شیرو دادا، تمہیں کالی کی سونگت، مجھے क्षमा کر دو، میں نردوش ہوں، بھگوان کے لیے مجھے چھوڑ دو۔ وہ زور سے چیخ کر بولا، میں نے جو کچھ بھی کیا ہے دھرم ناتھ کے کہنے پر کیا، میں نے خود کوئی پاپ نہیں کیا، کسی ناری کی عزت نہیں لوٹی، سب کچھ دھرم ناتھ نے کیا، میں نردوش ہوں۔ سن لیا تم لوگوں نے؟ میں نے ہجوم کی طرف رخ پھیر کر بلند آواز سے کہا۔ یہ حرامزادہ دھرم ناتھ کے کہنے پر جرم کرتا رہا، کیا یہ معافی کے قابل ہے؟ بالکل بھی نہیں، یہ بھی پاپی ہے، اسے بھی سزا ملنی چاہیے، لوگوں نے غضبناک ہو کر کہا۔ تو پھر ٹھیک ہے، اپنی آنکھوں سے اس کتے کا انجام دیکھو، میں نے کڑک کر کہا۔ میں نے اپنا رخ بدلا اور مندر میں لگی ہوئی گھنٹی کو چین سمیت جھٹکے سے اپنے ہاتھ میں لیا اور پوری قوت کے ساتھ گھما کر راجپال کے جسم پر ماری۔ پورا مندر راجپال کی چیخوں سے گونج اٹھا۔ لوگ حیرت سے گمسم کھڑے اس منظر کو دیکھ رہے تھے۔ راجپال کی چیخوں کے ساتھ اب ان میں داسیوں کی خوفزدہ چیخیں بھی شامل ہو گئی۔ دو تین داسیاں بھاگ کر غالباً دھرم ناتھ کو یہ سب کچھ بتانے کے لیے اندر بھاگی۔ میرے مسلسل وار سے راجپال کا جسم لہو لہان ہو چکا تھا۔ میرے ہاتھ میں موجود گھنٹی اس پر کہرے الہی بن کر ٹوٹ رہی تھی۔ اس کی چیخیں اب مدھم ہوتی جا رہی تھی، مگر میں نے ابھی تک اپنا ہاتھ نہیں روکا تھا۔ میرا آخری وار اس کی کھوپڑی پر پڑا، اس کا بیجا سر سے نکل کر زمین پر بکھر گیا۔ آنکھیں بے نور ہو گئی، مگر بے گناہ اور معصوم بچیوں کے ساتھ ہونے والے سلوک نے میرے غضب کو اتنا بڑھایا کہ میں بالکل بے حس ہو چکا تھا۔ اچانک جگو بے قرار ہو کر میرے قدموں پر گر پڑا۔ مائی باپ، یہ راکشس تو نرک میں پہنچ چکا ہے، اب بس کریں اور اصلی مورخ کو پکڑیں۔ میں ایک دم جیسے ہوش میں آیا، اچانک ہجوم میں سے ایک شخص کی آواز سنائی دی، شیرو دادا کی جے، جے ہو شیرو دادا کی۔ جواب میں سب لوگ پوری طاقت سے بول اٹھے۔ پھر یہ نعرہ مسلسل گونجنے لگا۔ میری آنکھیں اب پوجا ہال کے بڑے دروازے پر مرکوز تھی۔ میرے خون کی گردش تیز اور آنکھوں کی سرخی گہری ہونے لگی۔ اچانک داسیاں گھبرا کر پیچھے ہٹی، پجاریوں نے ہاتھ جوڑ کر پرنام کیا۔ وہ اپنی مکروہ صورت کے ساتھ بڑی بڑی خوفناک آنکھوں کو ادھر ادھر گھماتا کسی زخمی سان کی طرح ڈکراتا ہوا پوجا ہال کے بڑے دروازے سے نمودار ہو چکا تھا۔ اس حیرت و غصے سے اپنے چیلے راجپال کی لٹکتی ہوئی لاش کو دیکھا اور کسی کتے کی طرح گرایا۔ کس بدبخت نے جرأت کی؟ کس نے اپنی موت کو للکارا؟ تیرا نام ہی دھرم ناتھ ہے، تو ہی عزتوں کا لٹیرا ہے، پجاری کے روپ میں پاپی بے غیرت۔ تیرا انجام تو اس سے بھی زیادہ عبرتناک ہوگا۔ میں آگے بڑھ کر دھارا۔ میری بات سن کر اس کے نقش و نگار غصے میں بھڑکنے لگے۔ اس وقت وہ اور بھی زیادہ کریکھا لگ رہا تھا۔ پورے مندر میں صرف ہم دونوں کی آوازیں گونج رہی تھی، باقی سب لوگ دم سادے کھڑے تھے، یوں جیسے وہ بے جان بت ہیں۔ للکار رکھ کر اپنی موت پر چھاپ لگا دی۔ اب دیکھ میں تیرا حشر کیا کرتا ہوں۔ ہاں، میں ان لوگوں کا شیرو دادا ہوں اور تیرے لیے شہریار احمد۔ تیری موت ہوں، تو بھگت نہیں بہروپیا ہے۔ راجپال تیرا پالتو کتا تیرے گناہوں کا ثبوت دے چکا ہے، اب تو لوگوں کو مزید دھوکہ نہیں دے سکتا، لوگ تیرا اصلی روپ جان چکے ہیں۔ راجپال کا حشر تو نے دیکھا، اب تیرا انجام بھی یہ لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ میں تجھے کسی پاگل کتے کی طرح ماروں گا، میں نے جارحانہ لہجے میں کہا۔ اس کے ساتھ ہی میں کسی عقاب کی طرح فضا میں تیرتا ہوا سیدھا دھرم ناتھ پر جا پڑا۔ جو ہی میرے پاؤں زمین پر لگے، میرے دونوں ہاتھوں نے بجلی کی تیزی سے حرکت کی۔
دھرم ناتھ ایک جھٹکے سے فضا میں بلند ہوا، میرے سر کے اوپر سے ہوتا ہوا دوسری جانب جا گرا۔ اس کا بھاری بھرکم جسم ایک دھماکے سے پکے فرش پر گرا اور ساتھ ہی اس کی ایک زوردار چیخ بلند ہوئی۔ اس کے بعد میرے ہاتھ پاؤں مشینی میں انداز میں حرکت میں آئے۔ دھرم ناتھ کسی فٹ بال کی طرح میرے آگے آگے لڑک رہا تھا۔ پورا مندر اس کی چیخوں سے گونجنے لگا۔ اس کا چہرہ اور جسم جگہ جگہ سے خون آلود ہونے لگا۔ میں نے ایک بار پھر دونوں ہاتھوں میں اٹھا کر فضا میں بلند کیا اور دور پھینک دیا۔ وہ سیدھا سامنے کھڑے پجاریوں پر جا گرا۔ اچانک 2-3 پجاری تیزی سے آگے بڑھے اور میرے پاؤں پکڑ لیے۔ وہ گڑگڑا رہے تھے، مہاراج آپ بلوان ہیں، ہمارے مہاراج کو क्षमा کریں، ان سے بھول ہو گئی، ہم ان کی بھول کا پرچائشت کرنے کو تیار ہیں، ایک بار انہیں क्षमा کر دیں۔ میں نے ان سے پاؤں چھڑانے کی کوشش کی۔ اتنی دیر کے لیے میرا دھیان دھرم ناتھ کی طرف سے ہٹا اور یہی مجھ سے چوک ہو گئی۔ دھرم ناتھ کے لیے یہ موقع کافی تھا۔ اس نے فوراً منہ میں کچھ پڑھنا شروع کیا جسے میں نہ دیکھ سکا۔ میں نے جگو کو اشارہ کیا تو وہ اس کے 2-3 ساتھی بھوکے بیریوں کی طرح ان پجاریوں پر بل پڑے، مگر مجھے دیر ہو چکی تھی۔ دھرم ناتھ نے اپنا عمل مکمل کر لیا۔ اس نے زور سے نعرہ لگایا، جے کالی ماتا کی جے۔ پھر اس نے میری طرف پھونک ماری۔ میرے جسم کو زوردار جھٹکے لگنا شروع ہوئے۔ وہ خونہار نظروں سے مجھے گھور رہا تھا۔ تبھی اس نے کوئی دوسرا عمل شروع کیا۔ اس کے ہونٹ تیزی سے حرکت کر رہے تھے۔ دائیں ہاتھ کی انگلی کا رخ اس نے میری طرف کر رکھا تھا۔ اچانک مجھے میرے جسم میں لاوا سا دکھتا ہوا محسوس ہوا۔ میں نے محسوس کیا کہ میرے پاؤں سکڑ رہے ہیں۔ میں نے چونک کر اپنے پیروں پر نظر ڈالی تو میں لرز کر رہ گیا۔ میرے پاؤں پر کسی جانور کی طرح چھوٹے چھوٹے بال نمودار ہونا شروع ہو گئے تھے۔ ان کی شکل آہستہ آہستہ بدل رہی تھی اور ساتھ ساتھ میرے جسم میں تپش بڑھتی جا رہی تھی۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے کہ میں کسی دہکتے ہوئے تندور میں جا گرا ہوں۔ یہ تپش میری برداشت سے باہر ہوتی جا رہی تھی۔ اچانک ہی میرا جسم ہوا میں تحلیل ہونے لگا۔ اس کے ساتھ ہی میرے جسم میں بڑھنے والی تپش ایک دم ہلکی ہونے لگی۔ میری نظر اپنے پاؤں پر پڑی۔ میرے پاؤں جو کہ اس وقت تک آدھے کتے کے پنجوں میں تبدیل ہو چکے تھے، دیکھتے ہی دیکھتے اپنی اصلی حالت میں واپس آ گئے۔ دھرم ناتھ نے اپنا حملہ ناکام ہوتے دیکھا تو فوراً ہی دوسرا عمل شروع کر دیا۔ جیسے ہی اس کا عمل پورا ہوا، اس نے اپنے ہاتھ کو اٹھا کر میری طرف جھٹکا اور ساتھ ہی زوردار نعرہ بلند کیا، جے جے کالی۔ اچانک مجھے لگا جیسے کہ دھرم ناتھ کے ہاتھوں سے آگ نکل کر ایک بڑے گولے کی شکل میں میری طرف بڑھی ہو۔ یہ دیکھ کر جگو اور اس کا ساتھی رامو بے قرار ہو کر میری جانب بھاگے۔ جگو تو سیدھا میری طرف آیا، مگر رامو اپنی برق رفتاری کی وجہ سے خود پر قابو نہ پا سکا اور مجھ سے آگے نکل گیا۔ جو ہی جگو میرے قریب آیا، وہ میرے جسم سے یوں گزرا جیسے وہ گوشت پوش کا انسان نہ ہو، صرف ہوا کا ایک جھونکا ہو، اور یہی بات اس کے لیے زندگی کی ضمانت تھی، کیونکہ آگ کے دہتے ہوئے گولے نے رامو کو اپنی لپیٹ میں لیا۔ فضا میں رامو کی کربناک چیخ بلند ہوئی۔ اس کے پورے جسم کو آگ لگ چکی تھی۔ وہ چیخیں مارتا ہوا ادھر ادھر بھاگ رہا تھا۔ اب آگ کا گولا میرے قریب آ چکا تھا اور دوسرے ہی لمحے وہ آگ کا گولا بھی میرے جسم سے یوں آر پار ہوا جیسے کہ میرا وہاں کوئی وجود نہ ہو، جبکہ سینکڑوں لوگوں نے دیکھا کہ میں جہاں کھڑا تھا وہیں پر کھڑا ہوں۔ میں نے ایک نظر رامو پر ڈالی۔ رامو جیسے ہی میرے نزدیک آیا، میں نے آگے بڑھ کر تیزی سے رامو کو مندر میں بنے پانی کے ہوس میں اٹھا کر پھینکا۔ پانی میں گرتے ہی رامو کے جسم سے آگ غائب ہوئی، مگر رامو کے پورے جسم پر آبلے پڑتے جا رہے تھے، مگر مجھے یقین نہ تھا کہ اب اسے ان آبلوں سے کوئی تکلیف محسوس نہیں رہی ہوگی۔ تاہم یہ وقت ایسی باتیں سوچنے کا نہ تھا۔ میں نے غضبناک نظریں دھرم ناتھ پر ڈالی، جو کہ حیرت سے آنکھیں پھاڑے مجھے دیکھ رہا تھا۔ شاید اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں اس کے اس خوفناک وار سے بچ گیا ہوں۔ میں نے اس پر وار کرنے سے پہلے جگو کو مخاطب کیا، جس کی مداخلت سے مجھے نقصان بھی پہنچ سکتا تھا۔ جگو، اب تم یا تمہارا کوئی ساتھی کسی قسم کی مداخلت نہیں کرے گا، ورنہ اس کے ساتھ مجھے بھی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ صحن میں کھڑے لوگ کونوں میں خوف سے دبکے پڑے تھے۔ میں نے فوراً دھرم ناتھ کی طرف توجہ دیتے ہوئے سرد لہجے میں کہا، دھرم ناتھ سنبھلو، ناکامی تمہارا مقدر بن چکی ہے، اب میری باری ہے۔ دھرم ناتھ نے میری بات سن کر ایک جھٹکے سے اپنا سر ہلایا اور منہ میں کچھ بڑبڑانے لگا، لیکن اس سے پہلے کہ وہ مجھ پر کوئی اور وار کرتا، میں تیزی سے آگے بڑھا اور میرا دایاں ہاتھ فضا میں لہرایا۔ میرا ہاتھ پوری قوت سے اس کے جبڑے پر پڑا۔ دھرم ناتھ کے منہ سے کربناک چیخ بلند ہوئی۔ میرے ہاتھ پاؤں مشینی انداز میں حرکت میں آئے۔ دھرم ناتھ کی چیخوں میں اور بھی شدت پیدا ہوئی۔ وہ میرے وار سے بچنے کی ناکام کوشش کر رہا تھا اور ساتھ ہی ساتھ زور زور سے چلا رہا تھا، بھگوان کے لیے بس کرو، نہ مارو مجھے، क्षमा کر دو، نہ مارو مجھے، क्षमा کر دو۔ وہ میرے واروں سے بچنے کے لیے ادھر ادھر بھاگتا، مگر میں اسے اٹھا کر وہیں لا کر پٹخ دیتا۔ وہ مار کھاتا ہوا پوجا ہال میں داخل ہو چکا تھا۔ 2 پجاری اس کی حمایت میں آگے بڑھے، مگر مجھ پر سوار جنون دیکھ کر وہ پیچھے ہٹ گئے۔ سارا ہجوم خوف و حیرت کے عالم میں یہ تماشا دیکھتے ہوئے ہمارے پیچھے پوجا ہال کے قریب آ چکا تھا۔
धर्मनाथ भागता हुआ सीधा जाकर काली के चरणों में गिरा और इस मुसीबत से बचने के लिए धाई देने लगा। माता, अपने भगत को बचा लो, धाई है माता, धाई है, अपने सच्चे सेवक को बचा लो माता, ये बली तेरे पुजारी को मार डालेगा। उसकी बेबसी पर मैंने एक जोरदार कहकहा लगाया और फिर किसी होनहार चीते की तरह गराकर कहा, धर्मे, तुझे तो तेरा भगवान भी माफ नहीं करेगा। तेरी काली करतूतों पर वो भी तुझसे नाराज हो चुका है। सबूत चाहिए तुझे मेरी बात का? तो ये देख। धर्मनाथ ने खून से लितरा हुआ चेहरा उठाकर मेरी तरफ देखा। उसकी आंखों से बेबसी झलक रही थी। फिर वो खौफजदा अंदाज में काली के बुत की तरफ देखने लगा। ये एक देव हेकल बुत था जिसे एक चबूते पर रखा गया था। अचानक ही वो बुत फिजा में बुलंद हुआ। ये देखकर धर्मनाथ और वहां पर मौजूद दूसरे पुजारियों के मुंह से चीखें निकल गई। मैं खुद हैरान नजरों से बुत को देख रहा था। बुत तेजी से उन पे गिरा। बुत के गिरते ही मैंने बुत के पीछे रेणुका देवी को देखा, जो कि सामने खड़ी मुस्कुरा रही थी। लेकिन हैरत की बात यह थी कि मेरे अलावा वो किसी और को नजर नहीं आ रही थी। धर्मनाथ ने खुद पर बुत के गिरने से पहले ही बड़ी फुर्ती से काम लिया और तेजी से कलाबाजी खाते हुए चबूतरे के पीछे जा गिरा। दो पुजारी ऐन बुत के नीचे थे। वो बावजूद कोशिश के खुद को बचा न सके और मनु वजनी बुत के नीचे दब कर रह गए। उनके हलक से निकलने वाली आखिरी चीखें बड़ी कुर्बनाक थी। भारी भरकम बुत भी गिरकर चकनाचूर हो गया और उसके नीचे पुजारियों का भरता बन चुका था। ये मंजर देखकर वहां पर मौजूद हजूम में से कई लोगों के मुंह से बेइख्तियार चीख निकल गई। मैं तेजी के साथ चबूते की जानिब लिपका, मगर मुझे थोड़ी सी देर हो गई थी। धर्मनाथ ने इस मौके से पूरा फायदा उठाया। मेरे चबूते के पास पहुंचने से पहले उसने अपनी साहिराना कुव्वतों से काम लेते हुए अपने और मेरे बीच आग और धुएं की दीवार खाइल कर दी। मैंने उसकी परवाह न करते हुए तेजी से मुर्दा पुजारियों की लाशों को फलांगता हुआ चबूतरे के ऊपर चढ़ा, मगर अफसोस धर्मनाथ तो वहां से गायब हो चुका था। मैं बेचैनी से इधर उधर भाग कर देखा, मगर हिंदू भगोड़ा एक मुसलमान से मुकाबला न कर सका और वहां से फरार हो गया। मुझे दिल में इस बात का इतराफ करना पड़ा कि धर्मनाथ तो बहरहाल जबरदस्त साहिर था, क्योंकि इस तरह किसी की आंखों के सामने गायब हो जाना कोई मामूली बात न थी। धर्मनाथ के फरार हो जाने के बाद मैं बुरी तरह से झंझला गया। इसी झंझलाहट ने मेरे जहन को भी मुंतशिर कर दिया। मैंने एक बार फिर आगे पीछे जाकर अच्छी तरह से जायजा लिया कि धर्मनाथ किस तरफ फरार हुआ, मगर मैं अपनी कोशिश में कामयाब न हो सका। मुझे खुद पे गुस्सा आया कि मेरी लापरवाही से उस दरिंदे को भाग जाने का मौका मिला, मगर अब क्या हो सकता था। अब मुझे फिर उसे ढूंढना और उसे अंजाम तक पहुंचाना था। मैंने अपनी नाकामी पर सीपा होकर चिल्लाकर जग्गू को पुकारा, जग्गू हाजिर हो माई बाप। जग्गू, जो कि हैरत के समुद्र में गोते खा रहा था, एकदम घबराकर बोला, इस कुत्ते धर्म मौके बाकी साथियों को काबू कर लो। खबरदार कोई भागने न पाए और सुनो, किसी औरत को कुछ मत कहना। जो हुक्म माई बाप। जग्गू ने फुर्ती से अपनी जगह से हरकत करते हुए कहा। जग्गू के इशारे पर उसके साथियों ने वहां पर मौजूद 20 के करीब पुजारियों पर हल्ला बोला। पुजारी, जो कि पहले धर्मनाथ की दुर्गत बनते देखकर और फिर उसके फरार हो जाने पर पहले ही खौफजदा थे और फरार की राह ढूंढ रहे थे, इस अचानक हमले पर और भी बुखला गए। जग्गू और उसके साथियों ने उन्हें मुक्कू और ठुड्डू पर रखा। चंद एक ने रस्सियों से उसकी पिटाई करना शुरू की। मंदिर में एक बार फिर चीखें गूंजने लगी। इनमें से कोई भी रहम के काबिल न था। हर कोई किसी न किसी तौर पर धर्मनाथ के जुर्म में शरीक रहा था, इसलिए मुझे इन पर बिल्कुल रहम नहीं आ रहा था। उनके मुंह से निकलती हुई कुर्बनाक चीखें मुझे सुकून बख्श रही थी। ये सब जालिम थे, दरिंदे थे, धर्मनाथ के छोड़े हुए दलाल थे, जो मासूम लड़कियों को अगवा करके धर्मनाथ की खिदमत में पेश करते, इसलिए ये किसी तरह भी काबिले रहम न थे। जग्गू के साथ अब हजूम भी काफी जमा हो चुका था। जग्गू और उसके साथियों ने मार मार कर पुजारियों का हुलिया बिगाड़ दिया। वो सब बड़ी बेरहमी से उन्हें पीट रहे थे। तमाम दासियां एक कोने में खड़ी खौफ से थर थर कांपती हुई ये सब कुछ देख रही थी। हालांकि उन्हें बखूबी सुन लिया था कि मैंने जग्गू को मना किया कि उन्हें हाथ न लगाए, मगर वो फिर भी बार बार सहमी हुई निगाहों से मुझे देख रही थी। मंदिर का सफेद संगे मरमर का फर्श इन पुजारियों के गंदे खून से सुर्ख हो चुका था। मैंने देखा उनमें से कई पुजारी अपनी जिंदगी की आखिरी सांसें गिन रहे थे। ये देखकर मैंने जग्गू को रोकते हुए आवाज दी, बस कर जग्गू, बस कर। इनके लिए इतनी सजा काफी है, बाकी काम पुलिस पूरा करेगी। इनके हाथों बांधो, जल्दी करो, हमें अभी यहाँ पर कैद बेगुनाहों को भी छुड़ाना है। मेरी आवाज पर जग्गू और उसके साथी मशीनी अंदाज में रुके। उन्होंने इधर उधर से रस्सियां गठरी की और जख्मों से कराते हुए पुजारियों की मशकें कस दी। इस काम से फारिग होकर मैंने अपने कदम दासियों की तरफ बढ़ाए। मुझे अपनी जानिब बढ़ता देखकर उनमें से कई एक खौफ से चीखें मारने लगी। उन्हें मेरे बारे में यकीनन गलत फहमी थी। शायद उन्होंने मुझे भी धर्मनाथ जैसा समझ लिया। मैंने अपने चेहरे पर नरमी लाते हुए उन्हें खामोश रहने का इशारा किया और फिर इंतहाई नरम लहजे में उससे कहा, सुनो, तुम्हें मुझसे खौफ खाने की जरूरत नहीं। मैं धर्मनाथ नहीं, शहरयार अहमद हूँ। मैं सालिम को उसके काले करतूतों की सजा देने आया था। ताहम तुम तो जानती हो कि वो किस कदर जालिम और हवस परस्त था।
पुजारी के रूप में छुपा हुआ राक्षस था वो, और मेरे साथी जानते हैं कि तुम बिल्कुल बेकसूर हो। मेरी इस वजाहत पर उसके चेहरे पर लहराते हुए खौफ के साए खत्म होने लगे, उनकी जगह इत्मीनान छलकने लगा। आपने ठीक कहा महाराज, इनमें से एक देवदासी ने आगे बढ़कर दोनों हाथों से मुझे प्रणाम करते हुए कहा, हम वाकई निर्दोष हैं। हम धर्मनाथ जैसे राक्षस के सामने बेबस थी। उस हवस के पुजारी ने हमें से कई दासियों के साथ भी बुरा किया था, मगर हम उसके शहर के सामने बेबस थी। हम जुबान नहीं खोल सकती थी। एक मरतबा एक दासी ने कोशिश की, मगर उस दिन के बाद हम उसको जिंदगी भर कभी न देख सकी। तब राजपाल ने हमें बताया कि धर्मनाथ ने नाराज होकर उसे मंदिर के अंदर कुएं में फेंक दिया है। बस उसके बाद कोई उसके सामने सर न उठा सका। इतना कहकर वो दासी बुरी तरह सिसकने लगी। भूल जाओ पुरानी बातों को, अब यहाँ पर दोबारा कोई धर्मनाथ नहीं आएगा। वो बहरूपिया ज्यादा देर तक मुझसे नहीं बच सकता। मैं उसे पाताल से भी निकाल कर लाऊंगा, फिर तुम लोग उसका इबरतनाक अंजाम अपनी आंखों से देखना। मैंने उन्हें दिलासा देते हुए कहा। भगवान करे ऐसा ही हो, वो सिसकती हुई बोली। इंशाल्लाह ऐसा ही होगा, मगर तुम्हें भी एक काम करना होगा, मैंने मुस्कुरा कर कहा। तुम सबको पुलिस के साथ धर्मनाथ और उसके साथियों के काले करतूतों के मुतालिक सब कुछ बताना होगा। मैंने कहा, हम तैयार हैं, हम पुलिस को सब कुछ सच सच बताएंगे। उसने फौरन ही रजामंदी जाहिर की। फिर मेरे कहने पर जग्गू ने कुछ आदमियों का उन पुजारियों के पहरे पर छोड़ा और बाकी आदमी को साथ लेकर मंदिर के उन कमरे की तरफ बढ़ा जहां पर धर्मनाथ ने सलीम और दूसरे लोगों को कैद किया था। महाराज सुनिए, अचानक उसी दासी की आवाज आई। मेरे साथ दूसरे लोग भी रुककर उसको देखने लगे। आपको जरूर उन लोगों की तलाश होगी जिनको धर्मनाथ ने यहाँ पर कैद रखा है। हाँ हाँ बिल्कुल, मैंने जल्दी से कहा। क्या तुम्हें उनके बारे में इल्म है? मैंने बेचैनी से पूछा। जी हाँ, आइए मेरे साथ। वो फौरन आगे बढ़ी। मैं उसके साथ चल पड़ा। जग्गू और उसके साथी भी साथ साथ चलने लगे। मैंने उससे पूछा कि तुम्हारा नाम क्या है? उसने कहा कि मेरा नाम रूपमती है। तुम्हें उन कैदियों के बारे में कैसे पता चला? वो कुछ बताते हुए रुकी। साथ ही वो कुछ अफसुर्दा हुई। बोलो तुम रुकी क्यों हो? मैंने नरमी से पूछा। वो जालिम कई बार मुझे अपनी हवस का निशाना बनाने के लिए इसी तहखाने में बुला चुका है। वहीं मैंने उन्हें देखा था। वो आहिस्ता से दुखी लहजे में बोली। मैंने एक नजर उसके चेहरे पर डाली और फिर खामोश हो गया, क्योंकि मैं मजीद उसे दुख नहीं देना चाहता था। वो हमें लेकर तहखाने की सीढ़ियां उतरने लगी। नीचे जाकर उसने कोने में लगे बिजली के स्विच को ऑन किया तो तहखाना रोशन हो गया। वो मुख्तलिफ राहदारियों से होती हुई एक जगह जाकर रुकी। यहाँ पर राहदारी ने दोनों तरफ कमरे बने हुए थे जिनके दरवाजे बंद थे और उन पर ताले पड़े थे। मेरी तरफ देखकर बोली, जग्गू ताले तोड़ दो। मैंने कहा। जग्गू ने अपनी पिस्टल निकाली और ताले के परहचे उड़ गए। पहला कमरा खोला तो सामने एक शख्स जमीन पर बैठा हुआ नजर आया। उसके पाँव में जंजीर बंदी थी, जिस्म पर तशद्दुद के निशानात साफ नजर आ रहे थे। उसका लिबास तार तार हो चुका था। हमें देखकर उसने उठने की नाकाम कोशिश की और लड़खड़ाकर गिर पड़ा। जग्गू ने उसे जल्दी से आगे बढ़कर मोहब्बत से सहारा देकर बिठाया। उसके चेहरे पर कुर्ब के आसार नुमाया थे। तुम्हारा नाम क्या है दोस्त? मैंने करीब पहुंचकर नरमी से कहा। क्यों, क्या इतनी जल्दी नाम भी भूल गए मेरा? उस कुत्ते ने तुम्हें मेरा नाम नहीं बताया? वो हकारत से बोला। ये धर्मनाथ के साथी नहीं, उसके दुश्मन है। इसे बहुत मारा उन्होंने, रूपमती ने मुसरत भरी आवाज में कहा। वाकई कहीं ये भी उस मकार की कोई चाल तो नहीं? वो बेयकीनी से बोला। नहीं दोस्त, ये सच कह रही है। हम लोग तुम्हारे दुश्मन नहीं, दोस्त हैं। मेरा नाम शहरयार अहमद है। तुम्हारा नाम क्या है? क्या तुम मुसलमान हो? अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुसलमान हूँ, मैंने मुस्कुरा कर कहा। मेरा नाम सलीमुल्लाह खान है। मुझे धर्मनाथ ने मैं सब कुछ जानता हूँ। और ये भी सुन लो, मैं यहाँ सिर्फ तुम्हारी और नीलोफर की मदद के लिए आया था, मगर यहाँ आकर और भी बहुत से लोग ऐसे मिले जो धर्मनाथ के जुल्म का शिकार थे। इसलिए अब तुम्हारे साथ साथ मुझे उनका भी बदला लेना है। उस दरिंदे से मैंने एक अज़म से कहा। मगर आपको हमारे बारे में कैसे पता चला? वो हैरत से बोला। ये एक लंबी कहानी है, फुर्सत में सुनाऊंगा तुम्हें, मैंने जल्दी से कहा। फिर मेरे इशारे पर जग्गू ने उसे जंजीर से आज़ादी दिलाई और जग्गू का एक साथियों से सहारा देकर कमरे से बाहर ले गया। अगले कमरे से हमें वही लड़की मिली जिसको कल रात धर्मनाथ ने अगवा कराया। उस बेचारी का रो रो कर बुरा हाल था। रूपमती ने आगे बढ़कर उसे प्यार से गले लगाया और आज़ादी की खुशखबरी सुनाई। एक और कमरे से 2 लड़कियां मजीद बरामद हुई जिन्हें मुख्तलिफ इलाकों से अगवा किया गया था। उन सबको लेकर हम बाहर निकल आए। लोगों ने हैरत से उन मुस्लिमों को देखा। उन मुस्लिमों ने भी हैरत और खुशी से इतने बड़े हजूम पर नजर दौड़ाई। तब उन्हें अपनी अपनी आज़ादी का यकीन आया। अचानक फिजा में पुलिस गाड़ियों के सायरन की आवाज गूंजने लगी। सब लोग गर्दनें मोड़कर मंदिर के बाहर वाले गेट की जानिब देखने लगे। उनकी आवाजें तेजी से नजदीक आ रही थी। मैंने मुस्कुराकर मानीखेज नजरों से जग्गू की तरफ देखा जिसे मैंने अपने प्रोग्राम से आगाह किया था। जग्गू ने भी मुस्कुराकर मुझे देखा। फिर मंदिर की पथरीली सीढ़ियों से भारी बूटों की धमक सुनाई दी।
انسپیکٹر خان میرے ساتھ طے کیے ہوئے پروگرام کے مطابق بالکل ٹھیک وقت پر پہنچا تھا۔ سب سے پہلے مجھے خان کا چہرہ نظر آیا، اس کے ساتھ انسپیکٹر ونود اور 20-25 پولیس والے ہاتھوں میں بندوقیں پکڑے نمودار ہوئے۔ پولیس کو لوگوں نے ایک طرف ہو کر راستہ دیا۔ پولیس والے مندر میں خونی اور بندھے ہوئے پجاری کو دیکھ کر ٹھٹک گئے۔ انسپیکٹر خان بھی چونک پڑا، پھر اس نے اپنی حیرت پر قابو پایا اور تیزی سے آگے بڑھا۔ پستل اس کے ہاتھ میں تھی۔ کس نے یہ سب کچھ کیا؟ اس نے جان بوجھ کر لائن بنتے ہوئے کڑک ہو کر کہا۔ میں نے کیا خان، یہ سب کچھ میں نے کیا۔ میں نے آگے بڑھ کر کہا، شیرو دادا نے یہ سب کچھ کیا؟ نہیں، یہ میں نے کیا ہے۔ اچانک جگو نے جذباتی انداز میں کہا۔ نہیں صاحب، یہ میں نے کیا۔ جگو کا ایک ساتھی جلدی سے آگے بڑھ کر بولا، یہ ہم نے کیا ہے۔ اچانک وہاں پر موجود سب لوگ پرجوش انداز میں بولے۔ خان حیرت سے چاروں طرف گھوم کر رہ گیا۔ یہ مجرم ہے خان، عزتوں کے لٹیرے ہیں، ہوس کے پجاری ہیں، مذہب کا لبادہ اوڑھ کر لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں۔ میں نے سرد لہجے میں کہا، ان کا یہ حشر میں نے اور میرے ساتھیوں نے کہا۔ مگر یہ، خان نے بے چین ہو کر ادھر ادھر دیکھا۔ میں اس کا مطلب سمجھ گیا۔ میں نے افسردہ ہو کر کہا، مجھے افسوس ہے خان، ان کا گرو وہ بڑا شیطان دھرمناتھ زخمی حالت میں بھی اپنی مکاری سے فرار ہونے میں کامیاب ہوا، مگر وہ بچ کر نہیں جا سکتا مجھ سے۔ بہت جلد وہ دوبارہ میری گرفت میں ہوگا، میں نے پرعزم لہجے میں کہا۔ میری بات پر خان افسردہ ہوا، مگر پھر بھی میرے ارادے اور میرے موجودہ کارنامے کو دیکھتے ہوئے وہ کافی حد تک مطمئن ہو گیا۔